दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको एक ऐसी बहन की कहानी सुनाएंगे जिसने अपनी ही बहन के खामन से इश्क रचाकर अपनी बहन को मार ही डाला और फिर इस पर किस तरह अल्लाह का अजाब आया। कहानी मुकम्मल जानने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर सुनिएगा। आज की वीडियो बड़ी ही अहम है। आज से 10 साल पहले की बात है कि राबिया की शादी उसके माँ बाप ने एक बड़े ही खूबसूरत लड़के के साथ कर दी। ये लड़का किसी कंपनी में ऑफिसर था। राबिया और उसका शोहर बहुत ही खुशी से ज़िंदगी गुजार रहे थे। इसका शोहर हर रोज़ इसके लिए एक नया गिफ्ट लेकर आता, अपनी बीवी को देता और फिर इससे ढेरों सारा प्यार करता था। दोनों की ज़िंदगी बहुत ही खुशी और मोहब्बत से गुजर रही थी। फिर इन दोनों ने स्विट्ज़रलैंड में 2 माह की छुट्टियां गुजारने का प्लान बनाया। ये सारी बातें राबिया अपनी छोटी बहन अरीका से भी शेयर करती थी। अरीका अपनी बहन की ये बातें सुनकर जल बल जाती और दिल ही दिल में इसके खिलाफ प्रोपोगंडा बनाती रहती, क्योंकि जब राबिया की शादी हुई तो इसकी बहन इस लड़के का पैसा और खूबसूरती देखकर इस पर फिदा हो गई, इससे मोहब्बत करने लगी। लेकिन इसका बस नहीं चल रहा था कि वो अपनी बहन को किस तरह रास्ते से हटाए। जब राबिया ने अरीका को बताया कि हम स्विट्ज़रलैंड छुट्टियां मनाने जा रहे हैं, तो वो ज़ोर ज़ोर से चीखने लगी, क्योंकि इससे ये बर्दाश्त नहीं हो पा रहा था इसकी बहन इस लड़के के साथ रहे। आखिर वो दोनों मियाँ बीवी छुट्टियां गुजार कर वापस आए तो राबिया अपनी बहन अरीका के लिए बड़ा ही प्यारा गिफ्ट लेकर आई। अरीका ने अपनी बहन राबिया से गिफ्ट तो ले लिया, लेकिन दिल ही दिल में इसके खिलाफ साजिशें बुनने लगी कि कैसे इसको इसके हस्बैंड के खिलाफ कर दिया जाए। एक दिन इसने अपनी बहन को फ़ोन किया कि मेरा दिल कर रहा है कि मैं 1 माह के लिए आपके पास लाहौर आ जाऊं। मैं घर रह रहकर बोर हो गई हूं। राबिया ने कहा ठीक है, आ जाओ। वो अपनी बहन की ये बात सुनकर बहुत खुश हुई। इसने अपनी बहन के लिए तरह तरह के खाने बनाए, लेकिन इसे क्या पता था कि इसके घर में उसकी बहन नहीं बल्कि एक नागिन आ रही है जो इसका घर ख़राब कर देगी। अरीका इनके घर आकर रहने लगी और जब भी इसे मौका मिलता अपने बहनोई से हंस हंस कर बातें करना शुरू कर देती। इनके सामने बड़ा ही अजीबोगरीब ड्रेस पहनकर बैठती। एक दिन राबिया सो रही थी। अरीका ने अपने बहनोई से कहा कि मैं आपको कुछ ऐसा सच बताना चाहती हूँ जिसे सुनकर यकीनन आपके होश उड़ जाएंगे, लेकिन इससे पहले मेरे साथ वादा कर लें कि आप मेरा नाम मेरी बहन के पास नहीं लेंगे। इसके बहनोई ने कहा ठीक है, मैं वादा करता हूँ, मैं किसी के पास भी तुम्हारी इस बात का जिक्र नहीं करूँगा। इतने में राबिया उठकर टीवी लॉन्च में आ गई। अरीका साथ ही खामोश हो गई। राबिया बहुत खुश थी कि इसकी बहन इसके घर में रह रही है। इसी तरह वो एक दिन इसको घुमाने फिराने के लिए ले गई। जब रात को घर आए तो राबिया बहुत थक चुकी थी, उसी वक्त सो गई। इसकी बहन ने अपने बहनोई को बोला कि मेरे सर में बहुत दर्द है, मुझे मेडिसिन दे दें। ये कहकर वो अपने रूम में चली गई। जैसे ही इसका बहनोई इसके रूम में मेडिसिन देने गया तो इसके होश उड़ गए। अरीका बाल खोले बैठी थी। अपने बहनोई को देखकर कहने लगी शुक्र है आप आ गए, मैं आपको बात बताना चाहती हूँ। उसका बहनोई बड़ा हैरान हुआ। आखिर वो चुप करके बैठ गया। अरीका कहने लगी कि आपी राबिया आपको धोखा दे रही है। ये बात मुझसे बर्दाश्त नहीं हुई कि आप इतने प्यारे, आपी की हर चीज़ का ख्याल रखते हैं, फिर भी वो आपको धोखा देती है। ये सुनकर राबिया का शोहर बहुत हैरत में पड़ गया कि ये कैसे हो सकता है। उसने पूछा अच्छा बताओ क्या धोखा दे रही है। तो अरीका कहने लगी कि कल जब आप ऑफिस से वापस आए तो मुझे बाहर घुमाने के लिए ले जाइएगा, वहाँ मैं आपको सारी बात बताऊंगी। अगले दिन जब राबिया का शोहर ऑफिस से घर आया, राबिया से कहने लगा कि तुम खाना बनाओ, तब तक मैं तुम्हारी बहन को बाज़ार से कुछ शॉपिंग करवा देता हूँ। ये कह रही थी कि मैंने परसों घर वापस जाना है। ये सुनकर राबिया अपने हस्बैंड को बहुत मोहब्बत भरी निगाहों से देखने लगी कि ये कितने अच्छे हैं, मेरी बहन का ख्याल रखते हैं। आखिर दोनों बाज़ार में चले गए। फिर अरीका अपने बहनोई को बताने लगी कि आपी कॉलेज में एक लड़के से प्यार करती थी, इससे शादी करना चाहती थी, लेकिन हमारे माँ बाप ने ज़बरदस्ती शादी आपके साथ कर दी। राबिया के शोहर ने जब ये सुना तो वो चौंक गया, लेकिन अगली ही बात जो अरीका ने बताई तो उसके पाँव के नीचे से ज़मीन खिसक गई। भाई जब पिछले महीने आप आपी को 1 हफ्ता के लिए कराची हमारे घर छोड़कर गए थे तो आपी हर रोज़ अपने उस आशिक से मिलती थी।
میں نے انہیں بہت روکا لیکن میری بات نہیں سنی۔ میں نے تب سوچا تھا کہ آپ کو فون پہ بتا دوں گی لیکن میں نہیں بتا سکی۔ پھر میں نے سوچا کہ آپ کے گھر آ کر یہ بتاؤں گی۔ رابعہ کے شوہر نے جب یہ سنا تو اسے اپنی بیوی پر بہت غصہ آیا۔ اس نے دل میں ارادہ کیا کہ میں اپنی اس بے وفا بیوی کو اپنے گھر میں نہیں رکھوں گا۔ جب رات ہوئی تو رابعہ کے شوہر نے کہا تو مجھے کراچی سے تمہارے کسی چاہنے والے کی کال آئی تھی۔ رابعہ نے بہت پریشانی سے پوچھا کہ وہ کون تھا؟ کون میرا چاہنے والا؟ میرا تو کوئی چاہنے والا میرے گھر والوں کے علاوہ ہے ہی نہیں۔ اسے نہیں معلوم تھا کہ اس کی بہن اس کے گھر میں زہر گھول چکی تھی۔ خیر ساری رات دونوں میاں بیوی آپس میں لڑتے جھگڑتے رہے اور اسی طرح رات گزر گئی۔ اگلے دن رابعہ کا شوہر آفس نہیں گیا۔ رابعہ سے کہنے لگا کہ میں نے تمہیں طلاق دینی ہے، تم جیسی گندی بے حیا عورت کو میں اپنے گھر میں نہیں رکھ سکتا۔ رابعہ نے جب یہ سنا تو وہ تھر تھر کانپنے لگی۔ اسی دوران وہ رو رو کر کہنے لگی کہ لگتا ہے آپ کو کسی نے غلط بتایا ہے، میں تو آپ سے پیار کرتی ہوں، میں آپ سے محبت کرتی ہوں، میں آپ کے علاوہ کبھی کسی کا سوچ ہی نہیں سکتی۔ میری زندگی میں آپ کے پہلے کوئی بھی نہیں تھا، میری زندگی میں پہلے شخص آپ اور آخری شخص آپ ہی ہیں۔ میں نے کبھی اپنے دل میں آپ کے علاوہ کسی کو آنے نہیں دیا۔ یہ لفظ اس کے شوہر نے جب سنے تو اسے بہت غصہ آیا۔ اس نے غصے میں اٹھ کر رابعہ کو دھکا دیا۔ رابعہ جا کر دیوار میں لگی، اس کا سر پھٹ گیا اور وہ بے ہوش ہو کر زمین پر گر گئی۔ اتنے میں اس کی ظالم بہن بھی باہر آ گئی اور کہنے لگی آپ نے بہت اچھا کیا، یہ اسی ہی لائق تھی۔ رابعہ کے شوہر کو رابعہ سے محبت بہت تھی لیکن اس کی بہن سے یہ باتیں سن کر وہ آپے سے باہر ہو گیا۔ رابعہ کو ڈاکٹر کے پاس لے جایا گیا جہاں پتہ چلا کہ رابعہ 3 ماہ کے لیے کومے میں چلی گئی ہے۔ وہ رابعہ کو چھوڑ کر گھر واپس آ گئے۔ اس کی بہن کو اسی دن کا انتظار تھا، وہ یہ لمحات دیکھ کر بہت خوش تھی۔ اریکہ اپنی بہن کے شوہر سے کہنے لگی اگر آپ ہی کو کچھ ہو گیا تو میں آپ سے شادی کروں گی، جو محبت میری بہن آپ کو نہ دے سکی وہ میں آپ کو دوں گی۔ رابعہ کے شوہر نے جب یہ سنا تو وہ بہت حیران ہوا۔ وہ سوچنے لگا کہ اس کی بہن ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہے اور اسے شادی کی پڑی ہے۔ آخر وہ چپ کر کے اپنے کمرے میں چلا گیا کیونکہ وہ بھی رابعہ سے محبت بہت کرتا تھا۔ جب رات ہوئی تو وہ پانی پینے کے لیے کچن میں گیا۔ اریکہ اپنے روم میں بیٹھی کسی سے فون پر باتیں کر رہی تھی۔ جب رابعہ کے شوہر نے سنا تو اسے خود پر بھی یقین نہیں آ رہا تھا۔ اریکہ فون پر کسی سے کہہ رہی تھی کہ میں نے جھوٹ بول کر اپنی بہن رابعہ کو راستے سے ہٹا دیا ہے، وہ اب تو فوت ہی ہو جائے گی، وہ بچ نہیں پائے گی۔ پھر میں اس شخص سے شادی کر کے اس کی ساری دولت اپنے نام کرواؤں گی اور پھر اسے بھی راستے سے ہٹا دوں گی کیونکہ یہ اب میرے قابل نہیں رہا۔ اس کے دل میں آپ ہی کے لیے محبت بھری پڑی ہے، میں اس کی ساری دولت اپنے ہاتھ میں کر کے اسے اپنے راستے سے ہٹا دوں گی۔ رابعہ کے شوہر نے جب یہ سنا تو اسے بہت ہی غصہ آیا۔ وہ اپنے کیے پر بہت شرمندہ تھا۔ وہ اسی وقت اریکہ کے روم میں گیا۔ جب اریکہ نے اپنے بہنوئی کو اپنے سامنے دیکھا تو حیران ہو گئی۔ اتنے میں اس نے زور سے تھپڑ اس کے منہ پر مارا اور کہنے لگا تجھے شرم نہیں آتی بے حیا عورت، اپنی بہن کا ہی گھر برباد کرنے لگی ہوئی ہے۔ اس نے اسی وقت پولیس کو بلوایا۔ جب پولیس نے اریکہ کو مار پیٹ کر کے پوچھا تو اس نے سارا قصہ بیان کر دیا۔ تمام پولیس والے بھی حیران تھے کہ کیسے ایک بہن ہی اپنی بہن کا گھر اجاڑنے لگی ہوئی ہے۔ لہذا اریکہ کو عدالت نے 5 سال کی سزا دے دی۔ رابعہ کا شوہر اب پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا اور رابعہ کی صحتیابی کے لیے اللہ سے دعائیں کرنے لگا۔ وہ منتیں سماجت کرنے لگا، وہ منتیں مانگنے لگا کہ اگر میری بیوی اب ٹھیک ہو گئی تو میں کبھی اس پر شک نہیں کروں گا۔ آخر جسے اللہ رکھے اسے کون چکھے۔ رابعہ 2 ماہ بعد تندرست ہو گئی۔ اس کا شوہر اسے اپنے گھر لے آیا۔ جب 6 ماہ بعد رابعہ مکمل طور پر صحتیاب ہو کر چلنے پھرنے لگی تو اس کے شوہر نے اسے ساری کہانی بتائی اور اس کے پاؤں پکڑ کر اس سے معافی مانگی اور اس سے پھر اپنی محبت جتانے لگا۔ رابعہ نے جب اپنی بہن کی یہ کرتوت سنی تو اسے بہت غصہ آیا۔ اس نے سوچا کہ کیسے میری بہن ہی میرا ہی گھر برباد کرنے لگی تھی۔ اللہ کا شکر ہے کہ اللہ نے مجھے صحتیابی دی اور میرے ہسبینڈ کو سارا سچ بتا دیا۔ وہ دوبارہ سے میاں بیوی ہنسی خوشی رہنے لگے۔ اریکہ اپنے انجام کو پہنچ چکی تھی۔ اسے 5 سال کی جیل ہو چکی تھی اور وہ اب وہیں پر اپنی زندگی گزار رہی ہے۔ دوستو، اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ کبھی بھی کسی کی بات پر اندھا یقین مت کیا کریں۔
اگر آپ کو کوئی بھی کچھ کہتا ہے تو اس کی تصدیق کر لیا کریں، اپنے رشتے کو بچا لیا کریں۔ ہو سکتا ہے کوئی آپ سے جل رہا ہو، کوئی آپ سے حسد کر رہا ہو، آپ کا گھر تباہ کرنے کی سازش کر رہا ہو۔ جلد بازی میں کبھی بھی کسی بھی بات کا ارادہ نہ کیا کریں۔ ہو سکتا ہے کوئی بندہ آپ سے جھوٹ موٹ کی محبت کر رہا ہو اور آپ کی پوری زندگی ہی برباد ہو جائے۔ پیارے دوستو، آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو کیسی لگی؟ اس کہانی کے متعلق ہمیں کمنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے سے آگاہ ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔